الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون صدق الله مولانا الذي يتحفر مولانا دوشي پڑھ کو پتا پتا ہے خدایا دم بدم تیرا زمین و آسمان تیرے ہیں موجود و عدم تیرا جو دنیا میں تیرا کھا کر تیرے شکوے کریں یا رب تعجب ہے کہ ان پر بھی رہے لطف و کرم تیرا حضرت محفل آئندہ پاک متبرک شانہ والا عرس مبارک انہ شخصیات دے نام نال وابستہ ہے جنہ کا نام لئیے تو سنیت میں ٹھنڈ پہ ٹھنڈ یہ صرف روحانیت کا مرکز نہیں سی یہ ساری چیزاں موجود نے علم بھی موجود روحانیت بھی موجود اور سب تو ویڈی شرف شریف کی تعریف یہ ہے انہ نے عقیدے کا پہرا دیتا ہے پہرا عقیدے کا پہرا ٹھنڈی کار چ بہ جانا یہ کوئی کمال نہیں مریداں کو روٹی رنگ برنگی کھا لینی کوئی کمال نہیں نظرانے بٹور دینے کوئی کمال نہیں کمال ہے مسلک کا پہرا دینا عقیدے کا پہرا دینا سارے مشہور بنے جی جہاں پیر منت مل گیا کہنے لگے سارے پیر بڑے کامل نے میں اچھا مجھے زیارت کرا کر کہتے جی زیارت نہیں کرونی ویسے کامل نے میں کہا انہوں نے کاملیت تو کوئی نشانی کہتے انہوں نے ایک من لویا پایا ہوا ہے میں کہا وہ تو جہنمی نے وہ تو حضرت صاحب جہنمی نے کیوں جی لویا جہر ہے جن لویا پایا ہوا من وہ تو جہنم کا پورا گڑا ایک منو کہتے سارے پیران نے ویکھی ہے نا جی بندے کی حالت بدل جاتی میں کہ جب ناتا تو تین میرا حالت ہے آپ ہی بدل جائے جن کو بو ہونی ہے تین مہینے پیر کون ہے جی ایت پڑھی ہے منیر صاحب نے وہی میں پڑھ لیا پیر کون ہے قرآن نے نشانی دسی الذین آمنوا ایمان والا ہوئے کانوا یتقون تے متقی پرہیزگار ہوئے کڑے والا پیر نہیں تسبیح والا پیر نہیں لوئے والا پیر نہیں ٹکر کھا کے بے نماز منجے دے لمے پہن والا پیر نہیں پیر وہ ہے جس کے کردار میں گفتار میں رفتار میں سونے میں جاگنے میں اٹھنے میں بیٹھنے میں پینے میں پلانے میں رونے میں مسکرانے میں یا اللہ کا قرآن نظر آئے یا محمد کا فرمان حضرت میاں غلام اللہ صاحب تشریف لیا سن مولانا سلیم صاحب فیصلہ آبادی میں کہنے سن میں مولوی غلام سن گوجرے والا اونٹ تے چڑھ کے دس چک میں جاتے ہوتے سن میاں غلام اللہ صاحب کے نام حضور اعلیٰ نے شیر ربانی میاں جمیل احمد صاحب جو میں بھی زیارت کی تے میاں خلیل احمد صاحب نام کے ساری زندگی لگی ایویں دا تولا پیر میں ویکھڑا ایویں دا پیر جڑا نمود و نمائش تو پاک اج کل دا پیر کہندے نے اگے اگے میں چلنا پیچھے اونی مرید ہون انہاں کھورو پٹن کے زمین ہی تھلو فٹ فٹ تھلے چلی جائے میاں صاحب میں تمہیں سناوا میاں صاحب جی بہ بھی جائے تین سان ہی سونی مد کرا تیری میں تم بہن واسطے بوتھا چکی ہے جاتے ہوئی روشنی پڑھو اچھی بات میں تقریر کر رہا تم نمائش بنیا ہوا توجہ کرنا مینو سدنا ہوئے تو میرے معیار کا پروگرام بھی رکھا میں تو انہیں پیچھے آ گیا انہوں پوچھ دو میں آنا ہی نہیں توجہ کری تاتا صاحب اس سے میاں صاحب اسٹیج پہ بیٹھے میاں خلیل احمد صاحب رحمت اللہ مینو کہنے لگے شاہ جی میں بیمار ہاں تو میں پیشاب بڑا آیا
ਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਥੱਲੇ ਉਤਰਿਆ ਮੁਰੀਦਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰਾ ਲੱਗ ਪੈਣਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇੜੇ ਕਿਸੇ ਆਉਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਰਿਆ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਝੂਠ ਬੋਲ ਲੈਣਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜਿੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਂ ਜਾਨ ਛੁਟਕਣੀ ਮੁਰੀਦਾਂ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਥੱਲੇ ਉਤਰੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਰੇ ਹੋ ਜਾਓ ਮੈਂ ਝੂਠ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਪਰੇ ਹੋ ਜਾਓ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇੰਨੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਤੇ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਤਬੀਰ ਹੋ ਰਹੇ ਨਾ ਉਦੋਂ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸਾਹਮਣੇ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਗੇਟ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਵੇਖਿਆ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਸੀ ਸਾਹਮਣੇ ਉਸ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਕਬਾਡੀ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਸਕ ਚਾਹੇ ਹੋਵੇ ਮਾਸਕ ਉਹਨੇ ਉਹਦੇ ਡਰਾਉਣਾ ਆ ਬੜਾ ਉਹ ਚੜਾਇਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਹੁਣ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਡਰਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਚਵਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਠੋਕਣ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਣਾ ਉਹ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹੋ ਹਜ਼ਾਰ ਕਰ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੜ ਪਿਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਸ਼ਰਦਪੁਰ ਦਾ ਪੀਰ ਆ ਇਹ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ ਜੋ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਪੀਰ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਰਗੜਾ ਕੱਢ ਦੋ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਤਹਿਰੀ ਵਜਾਇਤ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੇ ਹੋ ਮਦਰਸੇ ਐਫ ਐਕਸ ਦਾ ਦੌਰ ਸੀ ਉਦੋਂ ਐਫ ਐਕਸ ਐਫ ਐਕਸ ਦੀ ਰੁਕਾਵ ਸੀ ਸਲੂਕੀ ਹੋਰ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ 47 ਸਿੱਖ ਸੰਘ ਚੱਲਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਖਲੀਫਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਖਲੀਫਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਅੱਧਾ ਪਿੰਡ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਰੀਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣੇਗਾ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਂ ਖਲੀਲ ਅਹਿਮਦ ਹੈ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਔਰ ਮੈਂ ਨਾਮ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਚਲੇ ਗਏ 47 ਚਲੋ ਅੱਛਾ ਬਹਿ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਅਗਲੀ ਸੀਟ ਤੇ ਬਹੁ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪਿਛਲੀ ਤੇ ਬਹਿਣਾ ਪਿਛਲੀ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਉਦੋਂ ਆਪਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਜਿਸਮ ਸ਼ਰੀਫ ਸੀ ਨਾ ਹੁਣ ਤੇ ਜਜ਼ਬ ਸੀ ਨਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮਜ਼ਬੂਬੀਅਤ ਆ ਗਈ ਸੀ ਉਦੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਜਿਸਮ ਤੁਰਦੇ ਬੜੇ ਸਨ ਉਹ ਹੁਣ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਭੱਜ ਗਏ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮੀਆਂ ਨੀ ਖਲੀਲ ਅਹਿਮਦ ਇਵੇਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਏ ਬੰਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਕਰਕੇ ਤਕਦੀਰ ਬਦਲ ਦਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਣਾ ਉੱਚਾ ਪੜੇ ਉਹਨੂੰ ਰਾਤੀ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਹੋਵੇ ਬੰਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਕਰਕੇ ਤਕਦੀਰ ਬਦਲ ਦਿੰਦੇ ਬੰਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਕੇ ਤਕਦੀਰ ਇਹਨੇ ਇਹਦਾ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਰ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਆਚ ਪਿੰਡੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਤੇ ਮੂੰਹ ਵੀ ਖੋਲ ਬੰਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਤਾਰੀ ਸ਼ਾਹਿਦ ਤੇਰੀ ਦਾਵਤ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ ਮੈਂ ਤੇ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਲਿਆਂਦਾ ਆਪਾਂ ਤੇਰੀ ਦਾਵਤ ਹੈ ਬੰਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਕਰਕੇ ਤਕਦੀਰ ਇਬਾਦੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਅਲਜ਼ੀਨ ਯਮਸ਼ੂਨ ਅਲਲਰਦਿ ਹੌਲਨ ਵਾਇਜ਼ਾ ਖਾਤਬਹੁਮ ਜਾਹਿਲੂਨ ਕਾਲੂ ਸਲਾਮ ਕੁਰਾਨ ਪਰ ਇਹ ਉਹ ਲੋਕ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਜ਼ਿਕਰ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਸਜਦਿਆਂ ਚ ਗੁਜ਼ਰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿਆਮਤ ਗੁਜ਼ਰਦੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕਹੀਏ ਬੰਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਕਰਕੇ ਤਕਦੀਰ ਬਦਲ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਦਾ ਤੀਜਾ ਜਲਸਾ ਖੁਦਾਈ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸੋਹਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਅਲੀਪੁਰ ਸ਼ਰੀਫ ਜਾਣਾ ਸਲਾਨਾ ਉਰਸ ਤੇ
سفر کرنا تے مینوں تنویر دے گیا تو ضرور آنا ہے تے میں حاضر ہو گیا کیونکہ میرا میاں سامنے ڈائریکٹ تعلق سی یہ جتنے مولوی صاحبان نے اج کوئی بھی خطیب آ جاتا وہ میاں صاحب کی شخصیت تے میرے تو علاوہ نہیں بول سکتا کیونکہ ساری میاں صاحب نے گزری اس علاقے میں یوم امام ربانی کا وجود ہی نہیں سی میاں صاحب کی وجہ نے صداقت کاری غلام رسول پر روک لو لیا یوم ربانی پہ مولانا سجید ملتانی نو لیا شبیر شاہ صاحب حافظہ فتی نو لیا اپنے پلے تھے اپنے پلے تھے اپنے خرچے دے اس دھرتی تے ضلع بہاور نگر میں اگر کسی نے یوم صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امام ربانی مجدد حرف ثانی نے یہ یوم شروع کیتے نے تے میرے میاں خلیل احمد صاحب رحمت اللہ علیہ نے کیتے نے پتا کہ وہ میاں صاحب آئی جاتے
میرے تو پیروں تھوڑا زمین نکل گئی. میاں صاحب نے دعوت نہیں دیتی تو میاں صاحب شاہ جی تھی تو نہیں نہ سدیا پر وہ فقیر علی والے سانو دس دتا ہے میں آ گیا. شبیر پیچھے رہ گیا کرسی ڈال کے ادو رات جلسا ہوں سا ہوں کا جہاں مجمع ہوں بھی بڑا پر وہ مجمع تین گنا زیادہ ہوں رات کا رات کا سر چڑھتا یا ہوں اچھی آزاد کی وجہ وہ مجمع ویکیا نا مینو کہ شاہ جی میں گان جی وہ لوگوں کا ملار ہوگی تا مجمع ہوں وہ مسجد ہوگی تا مجمع ہوں دس ہوگی یہ تو چٹا مثال ہے. میں کہ میاں صاحب پھر کہنے لگے چودہ بار چڈیو نا بندے بندے ہی بندے ہی پوری جب تک آپ اس دنیا چ رہے ایک سال بھی زیادہ نہیں کیتا. ترویر صاحب نے پتا آخری سال لیٹ آئے محفل موقع میں کہ میاں صاحب تھی ہونا ہے کہنے لگے جنہ راہل سی ہونا انہوں نے چڈیا جی وہ کہتے بہ جا اتنے ہی بہ جا پھر چلا جائے. میں شاہ جی کو اٹھ کے آیا میرے گھر بیٹھے سن فرون آباد ایک سید آدھی آئی آ کے کہنے لگی میری بچی کی اولاد نہیں بچتی فرمایا کالیا مرچا لیا اور سارے گھر چکے دیتی پھوک ماری فرمایا جا کھوا دے اللہ پتر دے گا. اج بھی وہ سید آدھی موجود ہے وہ کالیا مرچا جہیا امیاں صاحب فڑیا مرچا کھان کا صدقہ رب نے تین پتر عطا کر دیتے بندے رب جانا جی کہنے بہ جاؤ اندر بہ گئے
انہیں کہا مولوی جی شرط دے. میں کہا کی؟ اسی کرایہ نہیں لینا. میں کہا وہ کیوں؟ یہ جی میاں صاحب سلام کراؤن آئے ہیں تے تسی نظر آئے ہو تو مولوی صاحب کسی بٹھا لیا ہے کرایہ نہیں لینا تو جو کرے. میں کہا جی کرایہ نہیں نہ لینا تو جپانی پھل بھی تھوڑے پینے ہی دیتے ہیں. آئے تو مینو دے دو اور تسی لے دو. وہ مینو گھر چھڈ گئے. اٹھ دس دن بعد دتا میں پھر گیا دتا صاحب پھر میں بہ میں نے کہا شاہ جی پھر آپ تا نہ تسی کھاتے لوکاں نو ہی دے چھڑے دے رب دے نظر کر کے تقدیر. کئی کئی دن میں میاں صاحب نو روٹی نہیں کھاتی. آپ نے ایک بار آئے دورے تو فقیر علی تے کہندے نہ میرے کپڑے دھوانے تے میں انہاں نوں اندر بہ گیا. میں کہا میاں صاحب روٹی کھادی؟ ہاں میں کھانے رات ہو گئی دوجے دن ناشتے تے دیکھ. بابا یہ ابتدائی طور دیا گیا. دوجے دن اسی ایک مریضاں دے گھر گیا. میں کہا پیر تہاڈے کول گیا سن کی کھوایا جی پیرا نوں جی بھوک نہیں لگی؟ وہ کہنا دو دن اتنے بھی رہے اتنے بھی کچھ بھی نہیں کھانا. یہ روحانی ہے تارے پارے. اج کل پیر سبحان اللہ میں نے کہنا سارے پیر لال سوئے نے. میں کہا کوکر کو نہ کھانے نے دیسی کیوں لال سوئے کیوں نہ ہونے؟ یہ تو پٹھے کے کھوجے نو کھوا دو وہ بھی لال سوا ہو جائے. یہ تو پٹھے کے کھوجے نو کھوا دو وہ بھی لال سوا. لال سوا تا ہوتا ہے جو ذکر الہی کرے. اور جنہ دے مرید تہجد گزار نے شرف پور دے تاجدار دی کی کھانا رہے گی جنہ بوئے دا منتق کرنا والے کو پیر ہو گئے. سبحان اللہ مٹھی کرنا والے پیر دی شان ماری ہے تاجدار بنایا جنہ دے بوئے دے غلام کہلے والا شریف سید مولی شان ہے پیر ایوے دا ہونے سید ہے جڑا بری کر تربیت کرے. حضور شیر ربانی رحمۃ اللہ علیہ لنگر صاحب ایک نعت خان پہ پڑھے میں قربان جانی ہاں میں مدینے تو قربان جانی ہے داری مشمول. آپ نے فرمایا ادھر تو قربان نہیں جاندی ادھر تو قربان نہیں جاندی. اج کل پیری مری دی نہ داری نہ موچھ لو چلا لو دنیا دے نہ پچھانی قیامت کو پچھان گیا. میں کہ تو تاں پوری دنیا پچھان لینا اپنی بھی بکھاؤ بھی قیامت نو تیری پچھان لین. یہ سارے پیر دی رنگ نے لوکاں دیا بری تکنا. پیر کون ہے؟ جس کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ. جس کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ. جس کی ہر ہر اچا نہ پڑے ماتا داری مون پیر دے ہاتھوں تاری جان نہ چھوڑ جائے اچا پڑ. جس کی ہر ہر جڑا چاہتا ہے میرا پیر خانہ سنتا سنتا دہیا کیتا میرے پیر خانے نے وہ ہاتھ چک کے پڑے. جس کی ہر ہر آتا سنت. جس کی ہر ہر آتا سنت. عمر 40 سال نہیں ہونی میری تقریرا دی عمر 40 سال ہے. 40 سال ہو گئے میں نے تقریرا کر دینا. منیر صاحب پوچھو یہ منیر میرے ابتدائی مقتدی ہیں جو ہے یہ میرے کو جوبے نے بڑے بڑے پوچھو اور تے جناب ہے بہت ویسے میں خوشی ہوتی اپ پوچھو کہ تعریف کا لیا میں گھر بھی بیٹھا ہی تعریف کا لیا جیڑا محنت کرے دا میں محنت رنگ لا دے دوں. پیر ایسا پھڑ پیر ایسا پڑھ تین پھٹن لگیا شرم نہ آئے. پیر نو مرید کرن لگیا شرم نہ آئے. یوم ندعو
جدو تینو آواز پوے اپنے امام دے پیچھے آوے تینو شرم نہ آوے تیرے اگے اگے شرف پور دا نارا ہوئے پیچھے پیچھے تو آوے فرشتے کہن پیری مریدی دی چس تے آ گئی ہے نو کم شروع ہو گیا
آج جاہل پیر جڑے 70% پڑھے لکھے نہیں آج جڑے جاہل نے یہ 70%. ایک میں نو کہندا ہے شاہ صاحب میں کہ جی مولا علی دی دیوار پیچھے ڈوبی ڈوبیا سورج واپس حق بیٹھی سانو پڑھن دی کی لوڑ ہے ساڈے تے بابے نے ڈوبیا سورج واپس کراتا سی. میں کہ ڈوبے سورج پیچھے تے نماز چھڑی کھلوتا ہے تے تہاڈا بابا علی تے روٹی بھی کھاندا سی تسی بھکھے رہیا کرو بھکھے رہو کہ بھکھے تے نہیں رہن دینا میں نماز پڑھنی پڑی. علی پنگیاں دا پیر نہیں علی چرسیاں دا پیر نہیں علی بے نمازاں دا پیر نہیں علی چوراں تے ڈاکواں دا پیر نہیں علی غیر شرع دا پیر نہیں علی کناں دا پیر ہے جڑے روزے دار نے علی کناں دا پیر ہے جڑے نمازی نے علی کناں دا پیر ہے جڑے نیک تے متقی نے. اسے واسطے میں کہنا ہوں جے کہو تے سنا دینا جے ہاتھ چک کے سبحان اللہ کہہ پھر سنا دینا. میں اکثر کہنا ہوں نا علی نے بوٹی پیتی دے نا پائیاں نے نماز پڑھتے ہیں پانچ بندے کھلو کے کہو اسی نماز نہیں چھڈا گے پھر میں شیر پڑھنا کیڑا بندہ پہلے کھلتا ہے کیڑا بندہ پہلے ایک آ تو میرا ہی کھلوتا ہے بندہ میرا ہی دو تین چار شکر ہے تو آئے دے جل سے پیچھے نماز نہیں بڑے کھلو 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 ایک دو تین چار پانچ چھ میں تو چھ منگے سر 600 کھلو جاتا میں کوئی اپنے ابا جی کی قبر کی چادر منگی میں کوئی اس مسیح کا چدہ منگیا یہ کھلوتے رہے ایک دو تین چار پانچ چھ سات اٹھ گیارہ دے پورے کرو نو کھلوتا تو بھی کھلوتا ٹھیک آؤ بہت کھلوا تھی تو اگیں پڑھ دیو بھائی مہربانی نہ ہاتھ کھڑا کر کے دارا مارو نہ رہا تقریر اجے کھلنا نہیں یار میرا میرا کام سی میاں صاحب دے عرس صدقہ یہ تصرف میاں صاحب دا یہ حضور شیر ربانی دا تصرف ہے یہ سانی دے سانی دا تصرف ہے یہ حضور میاں جمیل احمد صاحب دے میاں خلیل احمد صاحب دا عرس ہے آ 11-12 15 بندیا کھڑو کے نماز دا وعدہ کیتا ہے مالکا انہاں میں چکا نہیں سکدا اے تے تو چکاونا ہے میں کھڑے کر دتے نے ابو قبول تو کر سبحان اللہ بھائی بھائی اللہ قبول پچھلے ربیع الاول میں کم از کم 60,000 بندے کو وعدہ دیا پچھلے ربیع الاول کیونکہ میرے جلسے ہائی لیول کے ہوتے ہیں بڑے بڑے جلسے ربیع الاول ویسے ہی لکھتا میرا تو ہر مہینے ربیع الاول ہوتا ہے ہوں 65-70 تقریرا تو میں محرم شریف چ کی میرا تو دن رات مصروف رہنا پر یہ تھی اج کھلوتے ہو رہے میں ٹھنڈ پہ میں ایشا کی نماز گھروں پڑھ گیا میں تھوڑے تک احسان نہیں کیا تھی پڑھیا میرے تو احسان نہیں کیا پر اج پتا تو لگ گیا سائیاں کی محفل کا انہوں نے نیت ہی ہوتی تھیٹر چ مزہ نہیں نکلیاں چ مزہ نہیں میں تمہیں ایک شرط کی گل سنا کے پھر میں شیر پڑھنا بورے والے علاقے چ میں گیا مینو پیر اپنی حویلی چ لے گیا اتنے کتے بچے سن کتے میرے کہنا آپ کتا فلانی نسل کا فلانی نسل کا میں کہا چل ڈرائیور آ کے چلیے وہ کہنا کیوں میں کہا میں تیری حویلی کتے ویکن نہیں ایسا میں تو تیری حویلی میں مستفا کی شریعت ویکنا یہاں پیڑا کے خلاف یاد کرو جاہل دے کہ سنی کو آدھے اپنے آپ اچھا شیر پڑی ہے تو پھر میاں صاحب آ جائیں گے ٹھیک ہے نا علی نے بوٹی پیتی قدر علی دا جان سنی جانر
صاف جلا دے سینے میں اس تعلق کی بنا کے آ گیا ورنہ مینوں سارے جانتے رہے
میں کسی نے جلسے تک نہیں جانا کیونکہ میرے اپنے جلسے نہیں مکتے. میں اس تو آیا ایک گل آئی پلے بن لو سچے پیر دے مرید اوہ ہی بن جو جی میں میاں صاحب تمہیں بنا چاہتے سن. ہاں ویکو نا نورانی چہرے سب دے چہرے آتے سنت رسول. اچھا تمہیں اج میں مزیدار گل دسا ڈپٹی کمشنر دا سی نواز دا رحیم یار خان کتنے وہ میاں صاحب دا مرید سی پھر وہ کمشنر ریٹائر ہویا بلکہ سیکٹری سیکٹری انہوں میں ویکیا وہ کیویں ویکیا محمد شاہ صاحب ہمدانی نے تسی ویکیا جانتے ہو تہاڈے تو شاگرد وی نے محمد شاہ صاحب ہمدانی سیکٹریٹ کے ہوندے میں انہوں نے ملن گیا تے مینوں کہندے نے نال دے کمرے میاں صاحب بیٹھے. میں بھی کہہ دے میاں صاحب شاہ جی آ جاؤ آرو شاہ جی بہ گئے. میں کہ جی یہ میاں صاحب کون نے کہندا اوہ نواز ہے جڑا ریل گیا اپنے ڈپٹی کمشنر دے ہے اوہ نو تا پتہ لگا سیکٹری ریٹائر ہوئے وہ نواز کا ڈرائیور سی دی اولاد کوئی نہیں نہ بچہ نہ بچہ. میاں صاحب ریل گیا کھا گئے تو ڈپٹی کمشنر نواز نہ سی وہ کہنے لگا میاں صاحب دعا کرو اللہ نے پتر دے دے اگلے سال پتر ہو جانا ہو جانا. وہ کہنا میں میاں صاحب منہ تک کیا سارے ڈاکٹر ہاتھ جوڑی کھلوتے وہ کہتے رہے جو بچہ پیدا کرے ٹیوپا نے وہ ہی کوئی نہیں کوئی ڈیمج نہیں اولاد کتوں نہیں فرمایا اب کہنا میں نہیں بولے آپ پہ کہنے کا ٹوپا شوپا چھٹ اجا سوچی جانا ہے. انہیں کہ میاں صاحب کوئی دوائی کہنے کا دوائی تو آپ ہی کر دی. انہیں کہا کہ میں اگلے سال آوا تو تیری داری موٹ ہونی چاہیے پتر نہ جمے تو مینو پڑ دے. انہیں کہا جی میں تمہیں کی کر سکتا ہوں نہ نہیں میری ماں پھڑ کے گئی جا پیلا واپس چلا جا. اگلے سال میاں صاحب کہہ تو چوری چوکے آ گیا میرے چہرے کی حضور دی سنت پہ چمک گئی. میں داری مبارک آپ جنوں بھی کہتے رہے میری اولاد نہیں ہوتی پر میں داری رکھ لیا مل گیا داری رکھ لیا داری رکھ لیا داری کی برکتاں بڑیاں نے دسا کی بندہ چور بھی ہوئے نا تے لوکی پھر بھی داری مبارک دا حیا کھا جاتے ہیں تے داری مون پا کے تجد گلار بھی ہوئے او کہے نہیں تو چول تا ماری ا 10 روپے دا نوٹ دا ناری جا وچ دے دے تو جو کرے اونوں اپا چوک کے جیب چ پونے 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 جو نہیں پونے مول بھی جیب پونے ایتھے تا چوالی کوئی نہیں چھڑدا تو دادا نے جڑی آ وہ 10 روپے جو کہ جیب پاؤں نے نہیں ایک کرنسی ہے کرنسی 10 روپے دا نوٹ ناری چ ڈگیا تو جیب چ پاؤنا ہے اتنے قید آزم کا فوٹو ہے پاکستان کی کرنسی ہے وہ تو شرم نہیں ہوتی زور تو نبی کی سنت بنا کے ناری جلوڑ دینا آج لے کی پنا آج مدد مان سے آج لے کی پنا آج مدد مان اونچا نہ پڑے آج لے ان کی پناہ آج مدد ماں کل نہ مانے کہ گیا ہوں مد میں اگر مان گیا کل نہ مانے گے کہ مد میں اگر بندیا خدا دیا دوستر پیر کنوں کہیں گے کنوں کہیں گے ولی اللہ انہاں دیا نگاہاں وچ کرنٹ کنے انہاں دیا نگاہاں تین چار مولوی رل گیا اور تشریف لے چلو اے پھر صحیح جڑی میں شروع کیتی پھر سنا دواں کہ میاں صاحب آ گئے رستہ بناؤ پہلا رستہ بناؤ تنگ